السلام علیکم فرینڈس، جابز این جی کے پاکستان میں خوش آمدید۔ آپ کے لیے ایک اور جاب اپڈیٹ لے کے حاضر ہوں۔ یہ جاب ڈسکس کرنے والے ہیں وہ ہے واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز، یہ کچھ اسامیاں خالی ہیں تو ان پر گورنمنٹ جابز ہیں۔ تو فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں اس جاب کی تمام ڈیٹیلس، ایج لمٹ، اسکیل کتنا فرق جا رہا ہے، پوسٹ کی تعداد، کوالیفیکیشن، ایکسپیرینس وغیرہ، اپلائی کرنے کی آخری تاریخ، کوٹا وغیرہ، اور ساتھ ہی میں اپلائی کرنے کا طریقہ کار۔ تمام ڈیٹیلس جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور ویڈیو اختتام تک ضرور دیکھیں۔ شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اپ ٹو ڈیٹ رہنے کے لیے ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، کیونکہ میں آپ کے لیے لے کر آتا ہوں روزانہ کی بنیاد پر ڈیلی جاب اپڈیٹس۔ تو فرینڈس، واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز کمپنی بنو میں کچھ اسامیاں خالی ہیں، اور جو اسامیوں کے نام اس کی طرف بڑھتے ہیں، سب سے پہلے جو سینیٹری ورکر ہے اس کی 30 عدد اسامیاں خالی ہیں، اور اہلیت وغیرہ کے لیے صرف اتنا ہی ہے کہ کام آنا چاہیے، مطلوبہ کوالیفیکیشن ہونا چاہیے، عمر کی حد جو ہے 18 سے 28 سال کے درمیان ہونی چاہیے، امیدوار جو ہے وہ ضلع بنو کا لوکل ڈومیسائل ہونا چاہیے۔ بنو کے لیے جابس ہیں، کے پی کے بنو ان کے لیے یہ جاب ہیں۔ پہلے اگر سرکاری ملازم ہو تو اپنے درخواستیں جو ہے محکمے کے توسط سے بھیجیں گے، مطلب کہ این او سی وغیرہ۔ تو جو امیدواران مندرجہ بالا اہلیت کا حامل ہوں وہ ان کو اپنی درخواستیں بھجوانی ہے، ساتھ ہی اپنی اسناد، ڈگریز وغیرہ، کمپیوٹرائز شناختی کارڈ ان کا، اس کی تمام کی مصدقہ نقول، مطلب اٹیسٹڈ کاپیز بھجوانی ہے آپ کو۔ ایک درخواست کے ساتھ درخواست اپنے خود ہی لکھنی ہے، اور ساتھ ہی آپ نے اشتہار کے 20 دن کے اندر، آج یہ اشتہار لگا تو اس کے 20 دن کے اندر آپ نے بھجوا دینی ہے۔ انٹرویو کے لیے پیش ہونے کی کوئی خرچہ وغیرہ، مطلب ٹی ڈی اے نہیں دیا جائے گا۔ بھجوانی کہاں پہ، یہ ایڈریس اویلیبل ہے، یہ آپ دیکھ لیں، پی او باکس نمبر 22 فیکس، آگے جو ہے نمبر بھی گیون ہے۔ بھجوانی ہے آپ نے توقیر حسین شاہ، چیف ایگزیکٹو آفیسر واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز کمپنی بنو میں۔ ایڈریس بھی لکھا ہے، پی او باکس، تمام ڈیٹیل ایڈریس لکھا ہے، یہ تمام آپ اس کے اوپر لکھ دیں۔ تو فرینڈز، یہ تھی اسامیاں جو کہ واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز کمپنی بنو میں اویلیبل ہیں۔ اسامیوں کی کل تعداد 30 ہے۔ تو ابھی تک میری طرف سے آپ کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کچھ سوال تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھ لیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک بر وقت اور بآسانی پہنچ سکے۔ گھنٹی ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو پر آپ کے فون کی گھنٹی پہ ضرور بجے۔ بیسٹ آف لک، السلام علیکم اینڈ اللہ حافظ۔